नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर और ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हुसैन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियां बनती हैं। ना सिर्फ सुर्खियां बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नश्र करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आज ऐसा लगता है कि सारा हिंदुस्तान सोग में डूबा हुआ है। और वो क्यों डूबा हुआ है आप अच्छी तरह जानते हैं, क्योंकि आप देखेंगे कि अगर किसी इंसान में तालीम होती है, यानी कहा जाता है कि तालीम इंसान को बाइख्तियार बनाती है और उसका जो किरदार होता है उसे बाएहतराम बनाती है, समाज में वक़ार अता करती है। और उसकी जो ज़बान होती है, यानी वो ज़बान जो है वो उसे लोगों में मकबूल बनाती है। अगर वो ज़बान अच्छी तरह इस्तेमाल करेगा तो समझिए कि उसकी इज़्ज़त है। अगर वो ज़बान का गलत इस्तेमाल करता है, बकवास करता है, इश्तियाल अंगेज़ी करता है, लोगों को लड़ाता है या फिर फ़िरक़ा वाराना फ़सादात बर्पा करवाने के लिए इश्तियाल अंगेज़ तकारीर करता है, तो समझिए कि लोग डर के मारे तो उसकी इज़्ज़त करेंगे, लेकिन हकीकत में उसकी कोई लोगों के दिलों में इज़्ज़त नहीं होगी। तो बहरहाल हम बात कर रहे हैं गम की जो बात हो रही है, सोग की जो बात हो रही है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि हिंदुस्तान में 7 रोज़ा सोग का ऐलान कर दिया गया है। और कर्नाटक से लेकर, कर्नाटक में या फिर आप तेलंगाना में देखेंगे कि एक दिन की आज तातील भी दी गई थी। और वो तातील इसलिए दी गई थी, छुट्टी इसलिए दी गई थी ताकि साबिक वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह का जो इंतकाल हुआ है उनकी का सोग मनाया जाए, उनका गम मनाया जाए। तो बहरहाल डॉक्टर मनमोहन सिंह की गैर मामूली खिदमात हैं। और आपको ये भी बता दूं कि वो जहां तालीमी एतबार से बेमिसाल थे, उसी तरह आप देखेंगे कि एक अच्छे इंसान भी थे। उनका जो किरदार था उसी वजह से लोग उनकी इज्जत भी करते थे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि बीजेपी के एक लीडर हैं और वो भी अब आप देखेंगे कि जिस तरह के सेहत के मसाइल से दो चार हैं, उन्होंने कहा वज़ीर आज़म, उस वक्त के वज़ीर आज़म ने डॉक्टर मनमोहन सिंह को इंतहाई कमज़ोर वज़ीर आज़म कहा था और कहा था कि ये जो है 10 जनपद जो सोनिया गांधी का घर हुआ करता था, तो बहरहाल वहाँ से अहकामात मिलते हैं, वहाँ से जो आप देखेंगे कि उनकी यानी हुकूमत चलाई जाती है। इस तरह की बात उन्होंने कही थी। फिर आपने देखा कि हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, उनके बारे में क्या क्या ख्यालात ज़ाहिर किए थे और उन्हें किस तरह कहा था कि ये तो एक खामोश वज़ीर आज़म है। लेकिन अच्छी बात यह है कि गडकरी ने और दूसरे बीजेपी लीडरों ने उनकी तारीफ़ की थी और कहा था कि हिंदुस्तान का ये एक अजीम लीडर है। लेकिन वो लीडर नहीं थे, बल्कि आपको बता दूं कि ब्यूरोक्रेट थे। और ऐसे ब्यूरोक्रेट जिसने सारी दुनिया में हिंदुस्तान की मईशत को मुस्तहकम बनाने में, उसकी एक मुनफरिद शिनाख्त बनाने में और उसको एक मुकाम दिलाने में अहम किरदार अदा किया। तो बहरहाल 92 साल की उम्र में डॉक्टर मनमोहन सिंह का इंतकाल हो गया। लेकिन आपको एक बता दूं कि डॉक्टर मनमोहन सिंह के जो ये फ़िरक़ा परस्त लोग हैं वो इसलिए भी दुश्मन हो गए थे कि उन्होंने एक मरतबा कहा था कि हिंदुस्तान के जो कुदरती वसाइल हैं, यानी नेचुरल रिसोर्सेस हैं, उस पर अगर सबसे पहला किसी का हक़ है तो वो अक़लियतों का है। तो आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि वो खुद एक अक़लियत यानी सिख मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन अपनी सलाहियतों की बिना पर उसी तरह वो एक बुलंद मुकाम पर पहुँचे थे, जिस तरह डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम एक बुलंद मुकाम पर पहुँचे थे अपनी सलाहियतों की वजह से। तो बहरहाल इंसानियत होनी चाहिए हर लीडर में, जिस तरह डॉक्टर मनमोहन सिंह में हुआ करती थी। और हम आपको ये भी बता देंगे कि किस तरह उन्होंने मुसलमानों की मदद की, किस तरह उन्होंने नौजवानों को बचाया, ये भी हम आपको बताएंगे। लेकिन अब चलते हैं सज्जाद साहब से। उससे पहले हम एडिटर सियासत जनाब जाहिद अली खां और न्यूज़ एडिटर सियासत जनाब आमिर अली खां MLC के एक बयान का हवाला देते हैं जो उन्होंने डॉक्टर मनमोहन सिंह के इंतकाल पर ताज़ियती बयान में ज़ाहिर किया है या ख्यालात ज़ाहिर किए हैं। इन दोनों का कहना यही है कि डॉक्टर मनमोहन सिंह एक सियासी सफ़ीर की हैसियत रखते थे, एक बुर्दबार शख्सियत थे, एक मोअज़्ज़ज़ शख्सियत थे, एक महज़िब शख्सियत थे, जिन्होंने हिंदुस्तानी रिवायात की पासदारी की, गंगा जमनी तहजीब को आगे बढ़ाने में अहम किरदार अदा किया। अक़लियतों के तय उनका जो रवैया हुआ करता था, अब तक किसी वज़ीर आज़म का रवैया उस तरह नहीं रहा, ये बात उन्होंने कही है। और ये भी आपको बता दूं कि सियासत ई-पेपर की जब लॉन्चिंग हुई थी वो किसी और के हाथ से नहीं बल्कि डॉक्टर मनमोहन सिंह के हाथ से हुई थी। तो बहरहाल हम चलते हैं सज्जाद साहब से और पूछते हैं सज्जाद साहब, जो कल तक नाखिद थे, मिसाल के तौर पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जो सख्त और सुस्त कहा करते थे डॉक्टर मनमोहन सिंह को, आज वो भी ये तस्लीम करने पर मजबूर हो गए हैं कि उनकी मौत यानी डॉक्टर मनमोहन सिंह की मौत हिंदुस्तान का बड़ा नुकसान है। बिल्कुल,
بالکل وزیر اعظم نے تو باضابطہ بیان بھی جاری کیا ہے. سب سے پہلے انہوں نے جو ہے ایکس پہ جو ہے اپنا بیان جاری کیا جی تھا. جی پھر وہ منموہن سنگھ کی رہائش گاہ پہ گئے تھے خراج ادا کرنے کے لیے. پھر انہوں نے باضابطہ ویڈیو جاری کیا جس میں انہوں نے منموہن سنگھ کو ایک عظیم رہنما قرار دیا. دیکھیے اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس ملک کے بارے میں کہا جاتا ہے, ماہرین جو ہے, جو سیاسی ماہرین ہیں, جی جی وہ کہتے ہیں کہ اس ملک میں دو ہی وزیر اعظم تھے جن کی وجہ سے اس ملک کو اتنی طاقت ملی. جی ایک پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو, جی جی جن کا نام لیا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ جب انگریزوں نے ہندوستان کو آزاد کیا تھا اور جواہر لال نہرو نے بحیثیت وزیر اعظم ملک کی باغ ڈور سنبھالی تھی, جی جی تو اس وقت دنیا نے کہا تھا کہ اس ملک کو صرف انگریز ہی چلا سکتے ہیں, یہ جو ہے دوسرے یہ اس ملک کے لوگ اس ملک کو نہیں چلا سکتے. جی جی تو اس زمانے میں جو ہے جواہر لال نہرو نے اس ملک کو, جبکہ انگریزوں نے کھوکھلا کر دیا تھا اس ملک کو, پوری غربت زدہ ہو گیا تھا ملک کے, انتہائی معاشی پسماندگی کا شکار ملک تھا, دنیا کے غریب ترین ملکوں میں اس ملک کا شمار ہوتا تھا. لیکن وزیر اعظم نہرو نے جو ہے باغ ڈور سنبھالی اور اس ملک کو اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے میں مدد کی. جی ہاں جی ہاں مطلب دیکھیں انہوں نے ایک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بچے کو, اس کو جو ہے رینگنے پھر اس کے بعد چلنے کے قابل بنایا. یہ جواہر لال نہرو کا کمال تھا. تو لوگ کہتے ہیں کہ جواہر لال نہرو کے بعد منموہن سنگھ نے اس ملک کو دوڑنے کے جو ہے قابل بنایا. لوگ کہتے بہت بڑی ہیں بات ہے. جی جی لوگ کہتے ہیں کہ جواہر لال نہرو کے بعد اگر کوئی, جواہر لال نہرو نے ملک کو کھڑا کیا تھا, اس کے بعد اس ملک کو اگر کسی نے دوڑنے کے قابل بنایا تو وہ منموہن سنگھ تھے. لوگ کہتے ہیں کہ معاشی اقتصادی صورتحال اس ملک کی اس وقت تک بھی جو ہے خراب تھی, اور یہ ترقی پذیر ملکوں میں اس ملک کا شمار ہوتا تھا. جی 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 انڈیا کا شمار منموہن سنگھ کے اقتدار سنبھالنے سے پہلے, راجیو گاندھی بھی جو ہے اقتدار میں آئے تھے, اندرا گاندھی کو آئرن لیڈی کہا جاتا ہے, آپ جانتے ہیں, وی پی سنگھ بھی آئے تھے, چندر شیکھر بھی آئے تھے, اور جو ہے مرارجی دیسائی بھی آئے تھے, ایک لمبی فہرست ہے, لال بہادر شاستری بھی آئے تھے. یہ ملک کے وزیر اعظم, جی جی مختلف وزرائے اعظم کی ایک لمبی فہرست ہے. لیکن کہا جاتا ہے کہ جتنے وزیر اعظم گزرے ہیں انہوں نے اس ملک کو ترقی پذیر بنانے میں اسٹرگل کیا تھا, جی ہاں غربت سے نکالنے میں ان سارے جو ہے وزرائے اعظم نے اسٹرگل کیا تھا. لیکن منموہن سنگھ وہ واحد وزیر اعظم ہیں جنہوں نے اس ملک کو غربت کی دلدل سے باہر نکال کے معاشی جو دنیا کی معیشت کی جو رفتار تھی اس رفتار کے حساب سے دوڑنے پہ جو ہے کہ قابل بنا دیا. بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ڈاکٹر منموہن سنگھ کا سوال ہے, منموہن سنگھ کے بارے میں جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ مسلمانوں کے تعلق سے وہ بہت ہی سنجیدہ ہوا کرتے تھے, اور یقین مانیے کہ اگر ہندوستان کی جو آبادی ہے اس وقت جب دیکھا گیا ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دور حکومت میں تو 14% آبادی تھی ہندو مسلمانوں کی, اور اس میں صرف 2.5% اگر آپ یعنی سول سرونٹس اگر دیکھیں تو بہت برا لگتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس قدر زیادہ آبادی کے باوجود بھی ہماری قومی ترقی میں حصہ داری کم ہو تو یہ بہت بری بات ہے. تو بہرحال ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دور حکومت میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح راجندر سنگھ سچر کمیٹی رپورٹ یعنی کمیٹی بنائی گئی تاکہ مسلمانوں کے سماجی, معاشی اور سیاسی حالات کا جائزہ لیا جا سکے, ان کی پسماندگی کا جائزہ لیا جا سکے. اور آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک سال یعنی 2005 میں یہ کمیٹی بنائی گئی, 2006 میں اس کمیٹی نے تقریباً 400 سے زائد صفحات پر مشتمل اپنی رپورٹ پیش کی, جس میں واضح طور پر کہا گیا, یعنی کمیٹی اس نتیجے پر پہنچی کہ ملک کے مسلمان یعنی جو درجہ فہرست طبقات ہیں یا قبائل ہے ان سے بھی بہت پچھڑے ہوئے ہیں, ان سے بھی بہت کمزور ہیں, ان سے بھی بہت زیادہ پسماندہ ہے. اور اس سلسلے میں کمیٹی نے تقریباً 74 تجاویز پیش کی تھی, اور حکومت نے, ڈاکٹر منموہن سنگھ کی حکومت نے 42 تجاویز کو قبول کیا تھا اور اس پر عمل آوری کرنے کی ٹھانی بھی تھی. اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح اسی بنیاد پر کئی ریاستوں میں, خاص طور پر کرناٹک ہے, آندھرا پردیش ہے اور تلنگانہ میں مسلمانوں کو 4% تحفظات دیے گئے ہیں تعلیمی شعبے میں اور روزگار کے شعبے میں. اس کا کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور ہوا ہے. تو بہرحال مسلمانوں کی ترقی کے لیے کئی ایک پروگرام بھی ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دور میں بنائے گئے تھے, اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ خود ایک ماہر تعلیم تھے. تو آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے جس طرح تعلیم حاصل کی تھی, اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ پاکستان جو موجودہ پاکستان ہے اس کا ایک علاقہ ہے گاہ,
اور وہ یہ صوبے पंजाब यानी पंजाब पाकिस्तानी पंजाब का ये हिस्सा है। तो वहाँ पर आप देखेंगे मनमोहन सिंह 1932 यानी 26 सितंबर 1932 को पैदा हुए और 26 दिसंबर 2024 को यानी 92 साल की उम्र में उनका इंतकाल हो गया। तो हम बता आपको ये रहे थे कि आप देखेंगे आज मजदूर जो करते हैं और उन्हें जिस तरह आप देखेंगे कि उनके खर्च दिया जाता है या फिर यूमिया भत्ता दिया जाता है, मैगरेगा जो है वो जो है उसकी जो यानी मुतारिफ करने वाले मनमोहन सिंह थे। इसी तरह RTE यानी राइट टू एजुकेशन एक्ट भी अगर कोई लाया है तो मनमोहन सिंह को उसका क्रेडिट जाता है। यानी कोई हिंदुस्तानी बच्चा बगैर तालीम के ना रहे बल्कि उसको हक है तालीम हासिल करने का, ये डॉक्टर मनमोहन सिंह के दौरे हुकूमत में किया गया। RTI राइट टू इंफॉर्मेशन का जो है वो भी डॉक्टर मनमोहन सिंह का कारनामा है। इसी तरह आप देखेंगे लैंड एक्विजिशन एक्ट 2013 ये भी डॉक्टर मनमोहन सिंह का कारनामा है और फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 ये भी डॉक्टर मनमोहन सिंह का कारनामा है। और आपको ये भी याद दिला दूं कि अमेरिका इंडो अमेरिका जो न्यूक्लियर माहिदा हुआ था उस वक्त आप देखेंगे कि उन्होंने अपनी हुकूमत की परवाह नहीं की और माहिदा को यानी पाए तकमील तक पहुंचाया, वो भी उनका कारनामा है। इसी तरह नेशनल हेल्थ मिशन मनमोहन सिंह का कारनामा है। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NIA जो अब अपना यानी गैर जानिबदार किरदार खो चुकी है, वो एजेंसी भी उनकी हुकूमत में कायम की गई थी। इसके अलावा आपको बता दूं ईरान, पाकिस्तान और इंडिया जो गैस पाइपलाइन थी वो भी डॉक्टर मनमोहन सिंह का कारनामा है। ये बिल्कुल यकीनन देखिए एक बेहतरीन माहिर इक़्तिसादियत मनमोहन सिंह को माना जाता है। और फिर बहैसियत वज़ीर आज़म देखिए दो बातें कही गई हैं कि एक तो उन्होंने माशी तौर पे इस मुल्क को पूरी दुनिया में जो है सर उठा के मतलब एक सर उठा के खड़ा रहने वाला मुल्क बना यानी जीने का सलीका दिया। बिल्कुल 90s अगर हम 2007 की बात करेंगे तो सारी दुनिया बदतरीन जो है रिसेशन से गुजर रही थी जी। लेकिन इंडिया को धक्का नहीं लगा था उस दौर में जी। और यहाँ तक कहा जाता है कि इंडिया ने बहुत सारे मुल्कों को संभाला देने में अपना किरदार अदा किया। बहुत सही कहा। जो कोलैप्स हो रहे थे जो है माशी तौर पे जो दिवालिया हो यानी आलमी रिसेशन के मौके पर, बिल्कुल रिसेशन के मौके पे जो माशी तौर पे दिवालिया हो रहे थे मुल्क, उन मुल्कों को बचाने में इंडिया का अहम रोल रहा है। मतलब माशी तौर पे इसने उन मुल्कों की मदद की और उनको जो है रिसेशन से बाहर निकालने में अपना किरदार अदा किया। एक तो इंडिया पे रिसेशन के असरात नहीं आए, ये मनमोहन सिंह का कारनामा है। दूसरे रिसेशन के उस दौर में जब दुनिया बदतरीन हालात से गुजर रही थी तो बहुत सारे मुल्कों को बचाने में इंडिया का रोल रहा है, ये भी मनमोहन सिंह का कारनामा है। तो मनमोहन सिंह के लिए देखिए जब खरगे से पूछा गया, कांग्रेस के सदर खरगे से, कि आप मनमोहन सिंह के बारे में क्या कहना चाहेंगे, आप जो है एक जुमले में कहिए, तो उन्होंने कहा था दियानतदार बावकार। क्या बात आपने कही है। दो ही जो है उन्होंने वर्ड यूज़ किए थे कि वो दियानतदार भी थे, बावकार भी थे। ये बहुत अच्छी बात है। ये जो है उनका जो है ये मुकाम था मनमोहन सिंह का। और आज देख रहे हैं हम कि सरनिगू हैं सारे परचम हिंदुस्तान के, सारी दुनिया के लीडर जो है आज उनकी तारीफ़ कर रहे हैं। ओबामा ने कहा था कि जब मनमोहन सिंह बोलते हैं तो फिर कोई बोल नहीं सकता। जी। इतना बड़ा जो है बहैसियत अमेरिकी सदर ओबामा ने जो है मनमोहन सिंह को ये एजाज़ दिया था कि जब वो बोलते हैं तो कोई बोल नहीं सकता, जब वो बोलते हैं तो फिर कोई बोल ही नहीं सकता। देखिए इतना बड़ा एजाज़ देना, तो यकीनन देखिए आपने जैसा कि अभी कहा है, एक छोटे से गाँव से तालीम उर्दू मीडियम की तालीम हासिल करके यहाँ तक पहुँचने वाला, कैम्ब्रिज तक पहुँचने वाला एक इक़्तिसादी माहिर। देखिए जब इक़्तिसादी माहिर जब वज़ीर आज़म जब थे तो वो एक सिफारतकार थे किसी और मुल्क में, हिंदुस्तान के सिफारतकार की हैसियत से वो काम कर रहे थे। तो कहा जाता है कि जब PV नरसिम्हा राव ने इक़्तिदार संभाला था तो उस वक्त भी मुल्क एक बदतरीन माशी बहरान से गुज़र रहा था और उनके मुशीरों ने कहा था कि आपने एक ऐसे वक्त इक़्तिदार संभाला है जबकि मुल्क जो है माशी दिवालिया होने के दहाने पे है। जी। ये PV नरसिम्हा राव से कहा गया था जब वो वज़ीर आज़म बने थे। राजीव गांधी की जो है मौत के बाद जब वो इक़्तिदार में आए थे तो उनसे कहा गया कि ऐसी सिचुएशन है आज हमारे मुल्क की कि इसका संभाल लेना मुल्क मुश्किल है। तो उन्होंने जो है नरसिम्हा राव ने मशवरा किया था, फिर उन्होंने कहा था
کہ کون ہے جو ہے اس معاشی بحران سے اس ملک کو نکال سکتا ہے، تو اس وقت ان کو مشورہ دیا گیا تھا کہ منموہن سنگھ نام کا ایک بندہ جو ہے سفارتکار ہے جو کسی اور ملک میں، مجھے ملک کا نام یاد نہیں آ رہا ہے ریاض صاحب، کہ وہ وہاں پہ ہمارا سفارتکار ہے، اس کو وہاں سے لائیے، نیدرلینڈ سے، ہاں نیدرلینڈ سے لائیے، اور پھر جو ہے اس کو جو ہے آپ وزیر فائنانس بنائیے۔ تو تب پی وی نرسمہا راؤ نے ان کو یہاں پہ بلایا تھا اور آفر کی تھی وزیر فائنانس کے سیٹ، تو اس وقت سے ہی انہوں نے اس ملک کے معاشی اصلاحات کا بنیاد ڈال دی تھی انہوں نے۔ بہرحال ناظرین، جیسا کہ سجاد صاحب نے ذکر کیا ہے کہ بارک حسین اوباما کا، تو بارک حسین اوباما نے 2020 میں ڈاکٹر منموہن سنگھ کے بارے میں کہا تھا کہ وہ بہت وائز ہیں، تھاٹ فل ہیں اور بہت ہی آنیسٹ ہیں، یعنی دیانتدار ہیں، عقل مند ہے، دانشمند ہے، مفکر ہے، انہوں نے یہ بات کہی تھی۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ یہ تو بارک حسین اوباما کہتے ہیں، لیکن ہمارے وزیر اعظم نے ان پر رکیک حملے کیے تھے اور ان کے بارے میں عجیب و غریب خیالات ظاہر کیے تھے، اور یقین مانیے کہ جو کوئی انسان اب شائستگی کا مظاہرہ نہیں کرتا اپنے حریف کے خلاف، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ انسان کس طرح کا ظرف رکھتا ہوگا یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو بہرحال ہمارے وزیر اعظم نے تو کب نریندر مودی کی میں بات کر رہا ہوں، جس انداز میں وہ بات کیا کرتے تھے، اور آپ دیکھیں گے کہ کئی مرتبہ اپوزیشن جماعتوں نے کہا کہ نریندر مودی نے عہدے وزارت عثمیٰ کا وقار، اس کی حرمت پامال کر دی ہے، جبکہ آپ دیکھیں گے کہ کچھ شخصیتیں ایسی ہوتی ہے جو عہدوں کو وقار بخشتے ہیں، اور وقار بخشنے والی شخصیتوں میں ڈاکٹر منموہن سنگھ بھی تھے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ کم از کم دنیا کی 9 یونیورسٹیز نے انہیں ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگریاں عطا کی تھی، اور میں سمجھتا ہوں ان کے سامنے ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگریاں بھی کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ اور جیسے کہ آپ کو بتا دوں کہ آج جو اردو کے دشمن ہیں انہیں بھی یہ اچھی طرح جان لینا چاہیے کہ اردو میڈیم سے انہوں نے تعلیم حاصل کی تھی، اسکولی تعلیم، اور پھر جب مائگریٹ کر کے وہ ہندوستان آئے تو پھر انہوں نے اپنا میڈیم آف انسٹرکشن تبدیل کیا تھا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو یہی بتا دوں کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ نے اپنے عہدے کا حلف بھی جو لیا تھا وہ اردو میں لیا تھا۔ تو یہ بات ہے، یہ اردو دوست تھے، اسی ان کی اردو دوستی کو دیکھتے ہوئے، ان کی انسانیت نوازی کو دیکھتے ہوئے ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان نے انہیں جب یعنی سیاست کا ای پیپر لانچ کیا جا رہا تھا تو اس ای پیپر کی لانچنگ کا کام جو ہے ڈاکٹر وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کے تفویض کیا۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طرح کی شخصیت کا انتخاب کیا گیا تھا سیاستی ای پیپر کی لانچنگ کے لیے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ڈاکٹر منموہن سنگھ کا سوال ہے، سب سے اہم بات آپ کو یہ بتانا چاہوں گا سجاد صاحب، یہ بہت ہی اہم واقعہ ہے اور ان کی انسانیت نوازی کو، ان کی اقلیت دوستی کو، ان کی مسلم دوستی کو اجاگر کرتی ہے۔ آپ دیکھیے کہ آسٹریلیا میں دہشت گردانہ واقعہ پیش آتا ہے، ایک طرف آسٹریلیا میں اور دوسری طرف انگلینڈ میں، یعنی گھنٹوں کے وقفے سے یہ واقعہ پیش آیا تھا، اور اس سلسلے میں کرناٹک سے تعلق رکھنے والے آسٹریلیا کے ایک نوجوان ڈاکٹر حنیف کو شک کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا تھا۔ حالانکہ ڈاکٹر حنیف پیشہ ورانہ ماہر کی حیثیت سے آسٹریلیا میں شہرت رکھتے تھے، اور انہیں ایسا لگتا تھا کہ کسی غلط فہمی کے نتیجے میں گرفتار کیا گیا، تو بہرحال وہ انہیں ٹارچر بھی کیا گیا۔ اس وقت ڈاکٹر حنیف کی ماں رو رہی تھی اور ٹی وی پر وہ منظر ڈاکٹر منموہن سنگھ دیکھ رہے تھے، اور اس دوران ڈاکٹر منموہن سنگھ نے روتی ہوئی ماں کو اور یہ کہتے ہوئے سنا کہ میرا بیٹا بے قصور ہے، میرا بیٹا دہشت گرد نہیں ہو سکتا بلکہ وہ انسانیت کی مدد کرنے والا ہے۔ تو وہ جو ماں کے الفاظ تھے ڈاکٹر حنیف کے، ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دل کو، دماغ کو چھو لیا، اور انہوں نے تبھی فیصلہ کر لیا کہ میں ڈاکٹر حنیف کو ہر حال میں بچا کر رہوں گا۔ تو بہرحال ڈاکٹر منموہن سنگھ کی حکومت نے آسٹریلین گورنمنٹ سے ربط پیدا کیا اور ڈاکٹر حنیف کو باعزت بری کیا گیا، انہیں کلین چیٹ دی گئی اور اچھا خاصا معاوضہ دے کر وہاں پر انہیں خدمات ان کی بحال کر دی گئی۔ لیکن ڈاکٹر حنیف اپنے ملک واپس ہو گئے، کیونکہ یہاں ڈاکٹر منموہن سنگھ جیسی انسانیت نواز شخصیتیں تھیں، اور آج جو شخصیتیں ہیں آپ ان کے بارے میں اچھی طرح جانتے ہیں۔ جی بالکل بالکل، دیکھیے یقیناً کہا جاتا ہے کہ آج امرتسر رو رہا ہے، کیونکہ امرتسر میں ان کا جو ہے لائف کا ایک بڑا حصہ گزرا ہے۔ آج آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی ریاض صاحب کہ جو ہے یہ خبر بھی آئی ہے کہ جو ان کا آبائی جہاں وہ پیدا ہوئے، جہاں انہوں نے اسکولنگ کی تھی، جہاں ان کا بچپن گزرا، گاہ جو گاؤں ہے جو پاکستان کے صوبے پنجاب کے چکوال ضلع کا جو ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، اسلام آباد سے 100 کلومیٹر کے فاصلے پہ ایک گاؤں آباد ہے، اس گاؤں کے لوگ بھی آج رو رہے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس گاؤں کے لوگ بھی آج رو رہے ہیں، اور جو ہے منموہن سنگھ کی جو ہے موت سے وہ لوگ افسردہ ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ جب منموہن سنگھ وزیر اعظم بنے تھے
تو گاؤں میں ان کے ساتھ پڑھنے والے بچے جی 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 ان کو مبارکباد دینے کے لیے انہوں نے تحفے بھیجے تھے. بھیجے تھے جی ہاں جی. تو انہوں نے منموہن سنگھ نے بھی جو ہے جواب میں ان کو نہ صرف تحفے بھیجے تھے بلکہ یہاں تک انہوں نے کہا تھا کہ اس گاؤں کو جو ہے ڈیولپ کرنے کے لیے میں اپنے طور پہ جو ہے پوری مدد کروں گا. جی جی اس گاؤں کو ترقی دینے کے لیے میں اپنی مدد کروں گا. اور اس اسکول کو جہاں انہوں نے پڑھائی کی تھی اس اسکول کی ترقی کے لیے بھی انہوں نے بہت بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. کہا جاتا ہے کہ آج وہ ایک جو ہے شاندار اسکول ہے, سرکاری اسکول جی ہے, جی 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 وہاں کا شاندار اسکول ہے. تو اسکول کی عمارت کو جو ہے عالیشان بنانے میں منموہن سنگھ کا کردار بہت شاندار تھا. اور پھر وہ امرتسر میں ان کی جو ہے تعلیم, کالج جی ہاں کی جی. تعلیم ہوئی. تو امرتسر کے لوگ بھی آج رو رہے ہیں, امرتسر میں بھی جو ہے آج غم کا جو ہے پہاڑ ٹوٹا ہوا ہے. تو ایک دیکھیے ایک دیانتدار ایماندار آدمی ہوتا ہے, ایک باوقار انسان ہوتا ہے, تو جو ہے لوگ یاد کرتے ہیں اس انسان کو. اور جیسے پنجاب کا آپ نے ذکر کیا سکتا تھا, جی پنجاب یونیورسٹی سے انہوں نے بی اے کیا, پھر ایم بی اے جی بھی کیا, اور پھر آکسفورڈ چلے گئے. جی تو آپ اندازہ کیجئے کہ ایک اردو میڈیم کا بچہ جو پاکستان میں تعلیم حاصل کرتا ہے, پھر تقسیم ملک کے وقت وہ ان کا خاندان ہجرت کرتا ہے, یعنی جی مائگریٹ کرتا ہے ہندوستان, اور ہندوستان منتقل ہوتا ہے, اور وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ ایک تعلیم حاصل کرتے ہوئے آکسفورڈ یونیورسٹی میں بھی پہنچ جاتا ہے. تو یہ ان کی محنت کا نتیجہ ہے. اور ایک اہم بات آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ جب 1991 میں آپ دیکھیں گے کہ پی وی نرسمہا راؤ, راجیو گاندھی کے قتل کے بعد وہ عہدے وزارت عظمیٰ پر فائز ہوئے, تو اس وقت جو حالات تھے آپ کو بتانا جی بہت ضروری ہے کہ بہت ہی معیشت تباہ کن حالت میں تھی, جی یعنی بہت ہی یعنی کیا کہتے ہیں اسے, بہت کمزور ہو چکی تھی. جی ایسے میں یو جی سی یعنی یونیورسٹی گرانٹس کمیشن کے صدر نشین کے عہدے پر ڈاکٹر جی منموہن سنگھ فائز تھے, اور کسی خاص مقصد کے لیے وہ دورے نیدرلینڈ کے لیے گئے تھے. جی اس وقت جب وہ نیدرلینڈ سے واپس ہوئے تو اس وقت وزیر اعظم پی وی نرسمہا راؤ کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے پی سی الیگزینڈر, انہوں نے رات دیر گئے ڈاکٹر منموہن سنگھ کو فون کیا اور کہا کہ آپ کو اب عہدے وزارت فائنانس دیا جا رہا ہے اور اسے سنبھالیے. لیکن ڈاکٹر منموہن سنگھ تو خاموش رہے, انہوں نے کوئی تیاری بھی نہیں کی. لیکن ایک بات یہ بھی کہی تھی, ان کی بیٹی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ آپ جو کارنامے انجام دیں گے اس کا کریڈٹ حکومت لے گی, اور آپ اگر کوئی غلط اقدامات اٹھائیں گے اور اس کے غلط اثرات مرتب ہوں گے تو اس کا خمیازہ آپ کو بھگتنا پڑے گا اور آپ کو برطرف کر دیا جائے گا یا وزارت آپ سے چھین لی جائے گی. یہ بات کہی تھی. تو بہرحال یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے یہ عہدہ قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا, لیکن پی وی نرسمہا راؤ برہم ہو گئے اور کہا کہ کل آپ کو میرے ساتھ وزارت فائنانس کا عہدہ ضرور لینا چاہیے اور حلف لینا چاہیے. تو بہرحال وہ حلف لیے. تو یہ ہوتی ہے شخصیتوں کا وقار, ان کا احترام. اور بعض شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں وہ منہ کھولتے ہیں تو قبرستان کی بات کرتے ہیں, منہ کھولتے ہیں تو شمشان کی بات کرتے ہیں, درندازوں کی بات کرتے ہیں, اور تو یہ ہے کہ زیادہ آبادی پیدا کرنے والوں کا نام لے کر مسلمانوں کے خلاف بکواس کرتے ہیں. تو کہنے کا مطلب ہے منموہن سنگھ جو تھے حقیقت میں وہ لوگوں کے من موہن تھے. بالکل من موہن تھے. جی اس میں بامسمہ جس کو کہا جاتا ہے, جی جی کہ اس میں بامسمہ تھے. اور منموہن سنگھ کی کمال ایک اور یہ بھی تھا, اردو دانی کی ہم بات کریں گے جی جی تو برملا و اشعار کہا کرتے تھے. علامہ اقبال کے اشعار, علامہ اقبال کے اشعار اور بھی غالب کے اشعار, اتنے گہرے گہرے اشعار انہوں نے کہے ہیں پارلیمنٹ میں. اور جواب میں جواب بھی دیا کرتے تھے اشعار سے. اپوزیشن قائد, مطلب ایک کہ جو اپوزیشن کے لوگ تھے پارلیمنٹ میں, خاص طور پہ بی جے پی کے, ان لوگوں کے جواب میں برملا اشعار کہا کرتے تھے. یہ جو ہے منموہن سنگھ کا ایک کمال تھا. علامہ اقبال کے تو ایسے ایسے اشعار کہے ہیں کہ پورا پارلیمنٹ جو ہے حیرت میں پڑ گیا تھا. واہ واہ کرتے بے ساختہ واہ واہ کرنے کے لیے مجبور ہو گئی تھی پارلیمنٹ کی پوری جو ہے پوری پارلیمنٹ کے جو ہے پورے اراکین. تو یہ منموہن سنگھ کا کمال تھا. تو یقیناً ان کے جو ہے جو اشعار ہیں آج بھی دیکھیے, آج جو ہے ان کی موت کے حوالے سے ان کے جو ہے یہ اشعار, ان کی تقریریں وائرل ہو رہی ہیں, بہت تیزی سے وائرل ہو رہی ہیں. مختلف چینلوں پہ جو ہے دکھائی بھی جا رہی ہیں, جس میں وہ جو ہے جو اشعار پڑھتے نظر آتے ہیں اور جواب دیتے نظر آتے ہیں. بڑا جو ہے دلچسپ جو ہے ماحول ہوتا تھا جب کہ اردو کے اشعار سے کس طریقے سے جو ہے پارلیمنٹ کو زعفران زار بنایا جاتا تھا, پارلیمنٹ کے گرما گرم ماحول کو جو ہے خوشگوار بنایا جاتا تھا.
ये कमाल जो है मनमोहन सिंह का भी कमाल था। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं, एक वाक़े की तरफ ले चलता हूं और उसका ताल्लुक हैदराबाद से है। हैदराबाद के एक बहुत ही मशहूर मारूफ ग्रामर स्कूल से हैं, यानी जॉर्ज ग्रामर स्कूल से है। और उसका एक तालिब इल्म राकेश शर्मा एस्ट्रोनॉट बने और फिर उन्होंने खला में जब वो पहुंचे तो वहाँ पर इंदिरा गांधी से बात हुई। उस वक्त के वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी से मुलाकात यानी बात हुई और इंदिरा गांधी ने उस वक्त सवाल किया था कि राकेश शर्मा, आपको खला से हिंदुस्तान कैसा लग रहा है? तो राकेश शर्मा ने उस वक्त भी अल्लामा इकबाल का शेर पेश किया था कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, यानी मिसरा पेश किया था तराने हिंदी का। तो बहरहाल आपने देखा कि जब डॉक्टर मनमोहन सिंह की पहली सर्जरी हुई थी यानी हार्ट की, और उस वक्त जब वो होश में आए तो डॉक्टर ये सुनकर हैरान रह गए कि डॉक्टर मनमोहन सिंह ने क्या कहा। और आपको बता दूं कि अगर कोई वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी होते तो क्या कहते, या कोई दूसरा होता तो क्या कहता, ये आप अच्छी तरह तस्वुर कर सकते हैं। लेकिन डॉक्टर मनमोहन सिंह जब होश में आए तो डॉक्टरों से उन्हें पहला जो सवाल किया वो ये था कि मेरा भारत, मेरा मुल्क कैसा है? अगर ऐसा होते लोग तो मैं समझता हूं कि हिंदुस्तान आज चांद पर आबादी भी बसा देता। बिल्कुल बिल्कुल, यकीनन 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 ऐसे दयादारों की बहुत सख्त ज़रूरत है हमारे इस मुल्क को। और आज हम जो है यकीनन जो है खिराज अदा करने में भी जो है हम पूरी तरीके से डॉक्टर मनमोहन सिंह को खिराज अदा करने में नाकाम रहे हैं। वरना तो उनकी शख्सियत, उनकी जो है 90 साल की ज़िंदगी पे अगर रोशनी डालने बैठेंगे, 90 साल नहीं बस 10 साल उनके वज़ारत उज़्मा के ओहदे की 2004 से लेकर 2009 तक 10 साल की भी अगर ज़िंदगी पे उनकी रोशनी डालेंगे तो जो है सफ़ात के सफ़ात जो है भरते चले जाएंगे, दफ्तर के दफ्तर भरते चले जाएंगे। यकीनन जो है एक अजीम जो हुक्मरान था इस मुल्क का, एक जो है अजीम कायद था, एक अजीम सियासतदान था, जिसकी मौत से आज पूरा मुल्क जो है गमज़दा है और जो है खिराज अदा करता है। बहरहाल डॉक्टर मनमोहन सिंह ने जो हल्फ लिया था वो और जिन्हें हल्फ दिलाया गया था उसकी शख्सियत के बारे में हम आपको बता देंगे। वो भी हिंदुस्तान की एक अजीम शख्सियत डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम थे, जिन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। तो बहरहाल वो भी अजीम थे, डॉक्टर मनमोहन सिंह भी अजीम शख्सियत थे। तो बहरहाल ये जो अजीम शख्सियतें हैं आप देखेंगे कि हिंदुस्तान कितना खूबसूरत था। लेकिन अफसोस की बात यह है कि नाज़रीन आज हम आपको बता दें कि हिंदुस्तान का क्या हाल हो गया है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमारे बाबा कौम कौन है, यानी महात्मा गांधी हिंदुस्तान के बाबा कौम है। और उन्हें किसने गोली मारी आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं, उनके सीने में गोलियां किसने उतारी आप ये अच्छी तरह जानते हैं। वो था नाथुराम गोडसे। और नाथुराम गोडसे की जो औलादें हैं आज भी मैं समझता हूं कि या उसकी जो नस्ल है वो भी हिंदुस्तान में इसी तरह के इक़दाम कर रही है। और आपको ये जानकर हैरत होगी कि गांधी जी का एक पसंदीदा भजन था और जिसे मोहम्मद रफ़ी बहुत ही अच्छे अंदाज में गाया करते थे, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम सबको सन्मति दे भगवान। और आपको बता दूं कि आज हिंदुस्तान में ये भजन ऐसा लग रहा है कि इसके दुश्मन पैदा हो गए हैं। और आपको बता दूं कि अटल बिहारी वाजपेयी की 7 साला जो जयंती तकारीब थी बिहार में मुनक्किद हो रही थी और उस वक्त साबिक मरकजी वजीर अश्वनी चौबे भी स्टेज पर मौजूद थे और एक भोजपुरी गुलकारा है देवी, उसने इस प्रोग्राम का आगाज ईश्वर अल्लाह तेरो नाम सबको सन्मति दे भगवान जैसा शुरू किया। चीखो पुकार शुरू हो गई, ऐसा लग रहा था कि ये कोई दुश्मन मुल्क का तराना गा रहे हैं। और उसके बाद चौबे स्टेज पे पहुंचते हैं और उस गुलकारा को वहां से निकाल देते हैं। तो आप अंदाजा कीजिए ये हिंदुस्तान हो गया है। और डॉक्टर मनमोहन सिंह का हिंदुस्तान क्या था यह अब अच्छी तरह जानते हैं। तो बहरहाल हम यही दुआ कर सकते हैं कि ये हिंदुस्तान हमेशा खुशहाल रहे, आबाद रहे, शाद रहे और फिरका परस्त दरिंदों की नजर से, उनके इक़दामात से महफूज रहे। और इसी के साथ अपने मेजबान मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसन को इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।